अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करें और अपनी राय का इजहार करें। आज की ये जो मेरी वीडियो है ये ख़ास तौर पर आज़ाद कश्मीर के लिए है, क्योंकि आज़ाद कश्मीर में बिजली के बहरान को लेकर शदीद किस्म के एहतजाज हो रहे हैं और बहुत सारे लोगों पर गद्दारी और बगावत के मुकदमात भी अंदराज हो चुके हैं। बहुत सारे लोग गिरफ़्तार हुए हैं और पुरतशद्दुद किस्म के जो हालात हैं, वहाँ पर संगीन किस्म के हालात हैं जो इस वक्त चल रहे हैं। तो इसको सोशल मीडिया के ऊपर देखकर बहुत सारे लोगों को जो है देख रहा था काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर अजीब अजीब किस्म के कमेंट्स, लोगों की अपनी अपनी राय, ये सारा कुछ। तो मैंने भी महसूस किया कि मुझे भी कोई अपना पॉइंट ऑफ व्यू है जो इस सूरत हाल पे देना चाहिए, क्योंकि बिजली का जो मसला है ये मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि ये ना तो नीलम वालों का है सिर्फ, ना मुजफ्फराबाद वालों का है, ना रावलाकोट वालों का है। ये जो बोगस बिल्लात हैं ये पूरे आज़ाद कश्मीर का मसला है। और शायद ज़िला बिम्बर, मिरपर और कोटली वालों के पास पैसे ज़्यादा हों तो 5-10 हज़ार, 15 हज़ार, 20 हज़ार किसी को एक्स्ट्रा बोगस बिल्लात अगर थमा दिए जाते तो वो बड़े आराम से दे देते हैं। लेकिन ओवरऑल जो जिस तरह की एक बदमाशी बिल्लात की मद में एक पैसा जो इकट्ठा किया जाता है आवाम से, ये मैं समझता हूँ कि सरासर जाती है। और जो लोग समझते हैं कि ये गलत है वो लोग आज सड़कों पे हैं और मुकदमात भी अपने ऊपर जो है वो ले रहे हैं। कोई बगावत का ले रहा है, कोई गद्दारी का ले रहा है, पुरतशद्दद हवालात में बंद हैं, ये सारा कुछ इस तरह की चीज़ें चल रही हैं। मैं सारी सूरत हाल जो है सोशल मीडिया पे देख के बड़ी मायूसी हुई है कि हमारी तहरीक आज़ादी कश्मीर हो या कौमी काज का कोई भी काम हो, जहाँ पर बैरूनी जो कुव्वतें हैं जो उसको ख़त्म करने के लिए, उस चीज़ को दबाने के लिए अपना किरदार अदा करती हैं, वहीं पे जो सबसे बड़ा जो हमारा किरदार होता है वो हमारे अपने लोगों का होता है। शायद आप हम में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि एक वक्त ऐसा था कि जब शहीद कश्मीर मकबूल अहमद भट्ट शहीद साहब की जो जद्दोजहद थी, जो जिस तरह से उन्होंने मसला कश्मीर को आगे लेके चले और मुनज़्ज़म किया, लोगों को तहरीक चलाई, तो एक वक्त ऐसा आया था कि पूरी दुनिया में ये चीज़ नज़र आनी शुरू हो गई थी कि अब मसला कश्मीर की आज़ादी जो है, इसका जो मसले का हल है, ये होने के बिल्कुल करीब है। लेकिन क्या हुआ कि उस मसले को भी हमने जो हमारी जद्दोजहद थी उसको हमने ख़त्म किया और उसमें सबसे ज़्यादा जो किरदार था वो हमारे अपने लोगों का था। बाहर बैरूनी जो साजिशें हैं वो तो होती रहती हैं, लेकिन उसमें कलीदी किरदार जो अदा किया था वो हमारे अपने लोगों का था और हमारी अपनी सियासी जमातें जो थी उनका था, और मसला कश्मीर को दबाने में अहम किरदार अदा किया। ताज़ा एक वाक़या जो मैं आपको बताता हूँ, शायद आपको याद हो कि हमने एक दूसरे पे गद्दारी के फतवे यहाँ पे भी लगा दिए। जब इंडिया ने जो मकबूजा कश्मीर में जो जम्मू कश्मीर की हैसियत थी उसको ख़त्म करने की कोशिश की, तो यहाँ पे जो एहतजाजी मुजाहरे हुए तो हमारे अपने लोगों ने उस जद्दोजहद को, उस तहरीक को ख़त्म करने के लिए आपस में जो हमारी जो गोलाबारी थी वो जो है वो शुरू हो गई। तो मैं समझता हूँ कि ये कश्मीरी कौम की हमेशा बदनसीबी रही है कि वो हालात और नज़ाकत को नहीं समझते, अपने राइट्स को, अपने हकूक़ को नहीं समझते, बल्कि एक गंदी सियासत के लिए, इन लोगों के लिए जो असम्बली में जो तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप जिसको कहा जाता है, जो लोग 70-75 साल से वहाँ पे बैठे हुए हैं, उन्होंने आज तक, ये इतने नाइल किस्म का टोला है जो वहाँ पे जाके बैठता है कि आज तक मसला कश्मीर को एक स्टेप, एक रत्ती भर भी वो 75 सालों में आगे लेके नहीं गए। कहने को ये बेस कैंप है कश्मीर का, और हम उन लोगों के लिए गंदी सियासत की नज़र, अपना जो है हमारे जो जेन्युइन राइट्स होते हैं, हक़ खुदरादियत से लेके बिजली का मसला हो या पानी का हो, रोड का हो या हॉस्पिटल का हो, हम उसको भी नज़रअंदाज, उसको भी हम दाव पे लगा देते हैं। आज मुजफ्फराबाद और ये जो दिगर जितने भी इलाके हैं, रावलाकोट, पूंछ, जो जितने भी ये इलाके हैं, इन इलाकों में जब ये लोग अपने हकूक़ के लिए बाहर निकले हैं, तो कोई बंदा, कोई आज़ाद कश्मीर का लीडर अगर आपके साथ हैं, अगर आप जमातों से बाहर निकले हैं, अगर कोई लीडर आपका बहुत अच्छा है, जो समझते हैं कि ये मसाइल हल करने वाला अवामी मसाइल के साथ खड़ा है, मुझे बताएं कौन आके खड़ा हुआ है? आपके मसाइल के साथ तो कोई भी नहीं खड़ा हुआ। पूरे आज़ाद कश्मीर में से मुझे एक लीडर बता दें जो ऐसे हालात में जाके खड़ा हुआ हो अवाम के साथ, यहाँ या अवाम सही कह रही है, जुल्म हो रहा है यहाँ पे, और बिल्कुल ये जो डिमांड कर रही है अवाम, इसको पूरा होना चाहिए, लेकिन कोई भी नहीं, यहाँ पे आपके लिए कोई भी नहीं निकलेगा। लेकिन हम स्पेशली ज़िला बिम्बर, मिरपुर और समानी वाले जो हैं, हमारा जो रवैया ये बड़ा मायूस कुन है इस मामले में। ना तो हम एहतजाज के लिए बाहर निकले हैं और
نہ ہی ہم نے کوئی آواز اٹھائی ہے، لیکن الٹا جو لوگ وہاں پہ نکال رہے ہیں، کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ یہ علاقائی ازم ہے اور چودھری انوار الحق صاحب کے خلاف یہ ہو رہا ہے، اور کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ انوار الحق صاحب کی ہی غلطی ہے۔ بھائی نہ تو انوار الحق صاحب اس کے ذمہ دار ہیں، اور نہ ہی یہ احتجاج جو ہے وہ انوار الحق صاحب کے خلاف ہو رہا ہے۔ یہ تو عوام اپنے حقوق کے لیے باہر نکلی ہے۔ انوار الحق صاحب صرف اتنے ہی ذمہ دار ہیں جتنے سابق وزرائے اعظم تھے آزاد کشمیر کے یا اسمبلی ممبران تھے، اس سے زیادہ انوار الحق صاحب ذمہ دار نہیں ہیں، کیونکہ یہ حالات پیدا کردہ جو ہیں یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، کوئی ظلم زیادتی ہے۔ ہمارے اسمانی میں اپنے گھروں میں دیکھیں کہ کتنے بلاد جو ہیں، کب سے ہمارے یہ رونا دھونا جو ہے ہمارا شروع ہے جی، کس نے آواز اٹھائی ہے؟ کیا انوار الحق صاحب تھے وزیر اعظم وہاں اس وقت؟ نہیں، انوار الحق صاحب نے ایک کام ضرور کیا ہے، میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس واضح انداز میں واضح موقف و جاندار موقف انہوں نے حکومت پاکستان کے سامنے رکھا بجلی کے معاملے میں، یہ دوسرے جو لوگ ہمارے سابق وزرائے اعظم تھے ان کو تو اتنی بھی ضرورت نہیں ہوتی یہ وہاں پہ کہ کوئی بات کر سکنے اپنے رائٹس کے لیے، وہاں پہ بات اپنے حقوق کے لیے بات کریں، بالکل نہیں، یہ ٹسوے بہا لیتے ہیں۔ اور بلیک میل جب ان پہ ان کی حکومت جو ہے وہ چھینی جا رہی ہوتی ہے تو تب یہ حکومت پاکستان کو بلیک میل کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس سے زیادہ وہ اور کچھ بھی نہیں کرتے۔ عوامی حقوق کے لیے کبھی بھی انہوں نے کوئی بات نہیں کی، یہ تو میں دعوے سے کہتا ہوں۔ اور ہمارے جو سوشل میڈیا ورکر ہیں یہ شخصی ان کے اندر اتنی وہ شدت پسندی ہے، ان کے اندر عقیدت شدت سے ان کے اندر بھری ہوئی ہے، حقائق کو تسلیم نہیں کرتے اور اس کو دبا دینے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ دیکھیں بجلی کا مسئلہ جو ہے، یونٹس کا مسئلہ، بوگس بلات کا مسئلہ یا پھر مہنگی بجلی کا جو مسئلہ ہے، یہ ہر گھر کا ہے۔ اس کو سیاسی نہ بنائیں، اس کو غیر سیاسی رہنے دیں، اور اگر آپ آواز نہیں اٹھا سکتے تو جو لوگ آواز اٹھا رہے ہیں اس کو متنازع نہ بنائیں۔ وہ بالکل انوار الحق صاحب کی حکومت کے خلاف نہیں، ہاں انوار الحق صاحب کے ساتھ ایک کام ضرور ہوا ہے کہ جس طرح سے انوار الحق کاکڑ صاحب کو تتے توے پہ بٹھا دیا ہے کسی نے، اسی طرح انوار الحق صاحب کو بھی تتے توے پہ انہوں نے بٹھایا، یہ ان کا جرم ہے کہ وہ بیٹھ گئے۔ لیکن بجلی کے معاملے میں وہ ذمہ دار نہیں ہے۔ بجلی کے معاملے میں جتنا چودھری مجید صاحب ذمہ دار ہیں، جتنا سردار عتیق صاحب ذمہ دار ہیں، یا راجہ فاروق حیدر صاحب ذمہ دار ہیں، یا اسمبلی کے ہمارے جو دوسرے ممبران ذمہ دار ہیں، اتنے ہی انوار الحق صاحب ہیں۔ اس سے زیادہ انوار الحق صاحب اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اور خدارہ میں یہ اپیل کروں گا کہ ہمارا کوئی بھی اگر قومی کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو اس کو ہر مسئلے کو سیاست کی نظر سے نہ دیکھا کریں، نہ اس کو سیاسی بنایا کریں۔ جینون قسم کا مسئلہ ہوتا ہے، پوری قوم کا، پورے سارے لوگوں کا، پورے علاقے کا مسئلہ ہوتا ہے، اور آپ اس کو سیاسی بنا دیتے ہیں۔ اور یہ لوگ تو یہی چاہتے ہیں، اگر جن لوگوں کے لیے آپ میدان میں آتے ہیں، اپنے حقوق سے دستبردار ہونے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے حقوق کو کی آواز کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ لوگ آپ کے ساتھ کتنا کھڑے ہوتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں آج، مجھے یہ بتائیں کہ کتنے لوگ ہیں جو آج ان پونچھ والوں کے ساتھ یا نیلم والوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، مظفر آباد والوں کے ساتھ کھڑے ہوئے، کتنے ایم ایل اے ہیں، کتنے وزراء ہیں، کتنے سابق وزیر اعظم ہیں جو ان کے ساتھ جا کے کھڑے ہوئے ہیں؟ جی ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ظلم ہو رہا ہے۔ بھائی کوئی بھی نہیں کھڑا ہوگا بجلی کے بلات کا، ہم یہاں پہ رونا روتے ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ یہ جو ٹارگٹ دیے جاتے ہیں یہ ہماری اسمبلی سے، جو آزاد کشمیر اسمبلی ہے وہاں سے وزارتوں کو دیے جاتے ہیں کہ اتنا پیسہ جو ہے اپنے حلقے سے تم نے اکٹھا کرنا ہے، اور پھر وہ جو ہے وہ حلقے پہ ضلعوں پہ بانٹا جاتا ہے، پھر وہ تحصیلوں پہ بانٹ دیا جاتا ہے، اور پھر ستم ظریفی یہ ہے کہ ہمارا بدنصیبی بدقسمتی سے کہ حلقہ سمانی سے جتنا ریونیو ضلع بھمبر سے اکٹھا ہوتا ہے پورے آزاد کشمیر سے اتنا نہیں اکٹھا ہوتا، نہ کوئی دیتا ہے، اور یہاں کا ٹارگٹ بھی بڑا ہوتا ہے۔ کون کھڑا ہوا ہے بھیا آپ کے ساتھ اس معاملے میں؟ کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا۔ اخباری بیان ہوتے ہیں، اگر کوئی کھڑا ہو بھی جائے اس سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور اگر کبھی کسی وقت اگر کوئی یہ قوم جاگ جاتی ہے اپنے حقوق کے لیے تو کم از کم یا تو اس کا ساتھ دیا کریں، یا پھر خاموشی سے ان کو دیکھا کریں کہ وہ کیا کرتے ہیں، اس کو کم از کم متنازع بنانے کی کوشش نہ کیا کریں۔ اتنے عرصے سے یہ ہماری قوم جو ہے یہ ظلم اور زیادتی کی چکی میں پس رہی ہے۔ آج اگر کوئی لوگ نکلے ہیں اگر اپنے تو اس کو متنازع بنا دیا گیا ہے۔ کوئی کہتا ہے جی یہ انوار الحق صاحب کے خلاف سازش ہے، اور کوئی کہتا ہے جی یہ انوار الحق صاحب نے کیا ہے، تو اس کو کم از کم انوار الحق صاحب کو اس میں سے باہر رکھیں۔ یہ مسئلہ ان سے، اس کا ذمہ دار یہ سارے کے سارے ہیں، یہ پورا ٹولہ ہے، پورا کنبہ قبیلہ ہے، یہ جو کابینہ والا ہے، اور اس کے ساتھ ہم خود ذمہ دار ہیں جو اپنے لیے اپنے مسائل کو خود ہی متنازع بنا دیتے ہیں، اور پھر جو ہے وہ ہاتھ ملتے رہ جاتے ہیں جب ہمارے ساتھ ہاتھ ہو جاتا ہے۔ آج ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی اسمبلی لیڈر ہمارے ساتھ، کوئی اسمبلی ممبر ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہے۔ اگر عوام اپنے طریقے سے باہر نکلی ہوئی ہے تو ان کو سپورٹ کریں، اگر سپورٹ نہیں کر سکتے تو پھر خاموشی اختیار کریں۔
اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، آپ کا بھائی ماجد چودھری، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔